تمنا مدت سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو تمنا مدت سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو وجن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی وجن کے دم قدم سے صبح نبی روشنی پائی منور کر دیا جس نے فضا و رہنما دیکھو منور کر دیا جس نے فضا و رہنما دیکھو و جن کی برکتوں سے ابھر و بار بست عالم میں و جن کی برکتوں سے ابھر و بار بست عالم میں تمنا قلب مضطر کی و دور بے بہا دیکھو تمنا قلب مضطر کی و دور بے بہا دیکھو قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے قدم باہر مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھو یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارا یہ دنیا بے ثبات و بے وفا و غم کا گہوارا یہ ہے مطلوب دار بے وفائی میں وفا دیکھو یہ ہے مطلوب دار بے وفائی میں وفا دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو ومبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر ومبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھو میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھو کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر کبھی ہو حسن کی محفل کبھی ہو شوق کا منظر کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھو کبھی آنسو کی زنجیروں میں عاشق کی صدا دیکھو رسول قاسم الخیرات فی الدنیا وفی العقبا رسول قاسم الخیرات فی الدنیا وفی العقبا شفیق از نفس مادر ما نبی مجتبی دیکھو شفیق از نفس مادر ما نبی مجتبی دیکھو در جنت پہ حاضر ہو رسول پاک
کے ہمراہ در جنت پہ حاضر ہو رسول پاک کے ہمراہ شفاعت کا یہ منظر یا خدا یا میرا دیکھو شفاعت کا یہ منظر یا خدا یا میرا دیکھو تمنا مدتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھو امام الانبیاء دیکھو حبیب کبریا دیکھو